I'm Poesha. Qari, shehzad. We're in class. Sangale ka koi ek hai na. Sab da pata tarle. Mutmaini de khair sir. Motor way pa gaadi chalo re shi kana. Inshallah pe aur badar mani motor way gaadi chalo ma bai da uine. Ata so pa da do ke khiri da motor way driving bine ha. Un pa pore chal da dan pa motor way m gaadi chalo ha. Chi kam ra be ta saati kana. O kam elau shi che tazu. Ya pe gaadi chalo. Awar gaadi chalo. Aur asta so driving che safai chahiye da kana. Dikhi me ke che bakini chahiye da. اشارے استعمال کرے گورے سیدھا زان لری پوری ویکھ ساتھ ہے چرے بہ نقصان دی کی سٹیرنگ دا دا چلو مکو دا دیکن نا اصل دا سٹیرنگ کنٹرول دے گورے جس تاسو برابر دے گیر دا زیاد دا زمی دے گیر غلط لگی دل نقصان نہیں بھی ہو کتا سو گیر لگا ہے سٹیرنگ لمدی کا ورکا گاڑی ومبل کو غرزولی بھائی قاری صاحب نے شہزاد قاری صاحب مین دا سٹیرنگ تو نے کنٹرول پول لیا بتا سو آٹومیٹک ہم چلو لی شے اور مینول گیئر والا ہم چلو چکل تھا صبح نے سو کور ٹیک کے آگا سر مقابلے نہ کرے آگا پر چیزیں چکل تھا سو اور ٹیک کرے ابھی آپ سست سوچنے کے لیے سپیڈ لازم نہ دیکھا اصل شے کنٹرول دے جس کا کنٹرول برابر دیکھتا خیال کرو خیال کرو چلا رہا سب تو سلام والی سپیڈ دومرا پکار ہے جس ورستا پہ گاڑی کنٹرول ہی تھا کلارا جب گاڑی چلی دادا ویڈیو کو رہے کپ ڈرائیونگ کی سفارہ خراب پر ویل ایشیا بھائی سے کمنٹ بھی اور کہیں اور بولے دا بھائی تو کوئی چلی گی ویڈیو دادا ویڈیو چون کو رہے ہیں میرا چینل والا سبسکرائب کیجیے الفارو ڈرائیونگ بلا سبسکرائبر سلو چلو بس کچھ جمعیت علماء اسلام جنڈا رکھا